नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं मोहम्मद रियाज़ अहमद सियासत न्यूज़ आइना में आपका खैर मकदम है। नाज़रीन, आप अच्छी तरह जानते हैं कि आज एक ख़बर जो सारी दुनिया में गूंज रही है, सारी दुनिया में एक तकलीफ़ का बायस बनी हुई है, वो है फ़लस्तीनियों से मुताल्लिक़। और आप ये भी अच्छी तरह जानते हैं कि 7 अक्टूबर 2023 को इसराइल फ़लस्तीनी जंग का आगाज़ हुआ और उसके बाद आप देखते हैं कि इसराइल ने दरिंदगी की हद कर दी है। इसराइल इस कदर तबाही व बर्बादी का खेल खेल रहा है कि वहाँ पर अब तक यानी 10 माह हो चुके हैं, अब तक 40,000 से ज़ायद फ़लस्तीनियों ने जाम शहादत नोश किया है और 93,000 के करीब फ़लस्तीनी शदीद ज़ख्मी हुए हैं। उनमें ऐसे कई हैं जो मुस्तकिल तौर पर माजूर हो गए हैं। तो बहरहाल फ़लस्तीन के जो हालात हैं वो आज सब दुनिया पर वाज़ेह हैं। उसके बावजूद ऐसा लगता है कि इसराइल जंग बंदी के लिए तैयार नहीं है, और अगर तैयार भी है तो अपनी शराइत पर वो जंग बंदी करना चाहता है, जबकि हमास ने इसराइल की शराइत को मुस्तरद कर दिया है। क्योंकि आप अच्छी तरह जानते हैं कि हालिया अरसे के दौरान ईरान में हमास के जो सरबराह थे इस्माइल हानिया, उनको इसराइल ने शहीद किया, लेकिन आज तक वो इस दावे की तरदीद नहीं कर सका। तो बहरहाल नाज़रीन, आपको बता दें कि इसराइल बस्ती गज़ा में मुक़ीम फ़लस्तीनियों से कह दिया है कि वो फ़रार हो जाएं। रिपोर्ट्स में बताया गया है कि इसराइली फोर्सेस ने खान यूनिस के करीब देरिल बला इलाके में फ़लस्तीनियों को हुक्म दिया है कि वो ये इलाका खाली कर दें। वैसे भी नाज़रीन, आपको बताना ये ज़रूरी है कि पिछले 24 घंटों के दौरान इसराइल की दरिंदगी में, उसके हमलों में कम से कम 50 फ़लस्तीनी शहीद और 124 से ज़ायद ज़ख्मी हुए हैं। इस तरह अगर आप देखेंगे कि 7 अक्टूबर से लेकर अब तक 40,223 फ़लस्तीनियों ने जाम शहादत नोश किया है, जिसमें बच्चों और ख़वातीन की अक्सरियत है, जबकि 92,981 अफराद ज़ख्मी हुए हैं। और इन ज़ख्मियों में बताया जाता है कि अक्सरियत ऐसे ज़ख्मियों की है जो मुस्तकिल तौर पर माजूर हो गए हैं। और आप ये भी अच्छी तरह जानते हैं कि अमेरिकी सेक्रेटरी ऑफ स्टेट एंथोनी ब्लिंकन ने तल अवीव का दौरा किया, और उस वक्त से लेकर आज तक वो यही कह रहे हैं कि जंग बंदी का ये आखिरी मौका है। अगर ये मौका खो दिया जाता है, अगर इस मौके से फ़ायदा नहीं उठाया जाता, तो फिर सारा इलाका एक अजीब तबाही के जद में आ जाएगा। वैसे भी नाज़रीन, ये फ़िलवक्त तबाही व बर्बादी का जो मरकज़ है वो गज़ा बना हुआ है, अर्ज़ फ़लस्तीन बना हुआ है। और आप देखेंगे कि गज़ा के बारे में जो रिपोर्ट्स आ रही हैं उसमें वाज़ेह तौर पर कहा गया है कि 89% गज़ा को इसराइल ने मलबे के ढेर में तब्दील कर दिया है। इसके अलावा आपको ये भी बता दें कि इस मलबे के ढेर में कम से कम 10,000 से लेकर 12,000 फ़लस्तीनियों की लाशें दबी हुई हैं। और एक अंदाजे के मुताबिक ये कहा जा रहा है कि सरकारी इतलात में या तिबी जो सोर्सेस हैं उनके मुताबिक 40,000 से ज़ायद फ़लस्तीनी शहीद हुए हैं, लेकिन हकीकत में देखा जाए तो ये तादाद 1,92,000 या 1,90,000 तक पहुँच जाती है। लेकिन ऐसे आदाद शुमार अब तक यानी फ़लस्तीनी मेडिकल डिपार्टमेंट की जानिब से, वजारत सेहत की जानिब से मंजर आम पर नहीं आए हैं। लेकिन एक बात ज़रूर है कि इसराइल ने तारीख़ी आसार को भी फ़लस्तीन के तबाह व बर्बाद कर दिया है। कई मसाजिद को शहीद किया है, गिरजाघरों को गिरा दिया है, स्कूल्स और यूनिवर्सिटीज़ को तबाह व बर्बाद करके रख दिया है। और जो अस्पताल हैं उनमें से 99% अस्पताल तबाह व बर्बाद हो चुके हैं। उसके बावजूद भी बाज़ अस्पतालों में खिदमात अंजाम दी जा रही है। नाज़रीन, हम आपको लिए चलते हैं मुंबई। और आप अच्छी तरह जानते हैं कि हालिया अरसे के दौरान न सिर्फ मुल्क के मुख्तलिफ़ हिस्सों में बल्कि ख़ुद थाना के बदलापुर में भी एक ऐसा वाक़या पेश आया जो हिंदुस्तानी माशरे के लिए बहुत ही शर्मनाक है। वहाँ के एक अंग्रेज़ी मीडियम स्कूल में आप देखेंगे कि कम सिन तालिबात, जो आपको बता दूं कि बहुत ही किंडरगार्टन की ये तालिबात हैं, और उन तालिबात की उम्र के बारे में बताया जाता है कि 4-4 साल उनकी उम्रें हैं। उनके साथ वहाँ का एक जारूब कश ने बैतुल खला में जिनसी इस्तेसाल किया उनका, और उसके बाद जो वालिदैन थे, आवाम थे, इस कदर बरहम हो गए कि स्कूल पर हमला कर दिया। और वहाँ पर यह हाल हो गया है कि कई रेल जो रूट है उसे ब्लॉक कर दिया गया था। तो आवाम की बरहमी का अंदाज़ा आप इस बात से लगा सकते हैं कि वहाँ स्कूल के इंतज़ामिया ने प्रिंसिपल को मुअत्तल कर दिया, और जो स्कूल टीचर है उसे बरतरफ कर दिया, नैनी थी उसे भी बरतरफ कर दिया गया है। और अब ये खबर आई है कि वहाँ पर इंटरनेट की खिदमात मुसलसल मुअत्तल कर दी गई हैं, और स्कूल्स भी बंद कर दिए गए हैं, क्योंकि आवाम बहुत बरहम है। ख़ास तौर पर इस वाक़े को लेकर आवाम में काफ़ी तशवीश पाई जाती है। और ये वाक़या एक ऐसे वक्त पेश आया है जबकि आप देखेंगे कि कोलकाता के GR के कार हॉस्पिटल में
وہاں پر ایک ٹرینی ڈاکٹر کے ساتھ اس مکالمہ کیا گیا، پھر اس کا انتہائی بے دردی سے قتل کر دیا گیا۔ پھر اس کے بعد آپ دیکھیں گے کہ راجستھان کے جودھپور میں ایک 3 سالہ لڑکی کو جو مندر کے باہر سو رہی تھی اس کا اغوا کرتے ہوئے اس کے ساتھ جنسی زیادتی کی گئی، اس کے ساتھ مکالمہ کیا گیا۔ پھر اس کے بعد آپ دیکھیں گے اتراکھنڈ میں ایک نرس کا اغوا کیا جاتا ہے، اس کا ریپ کیا جاتا ہے، اس کا قتل کر دیا جاتا ہے۔ یعنی اتراکھنڈ کے سرحد سے لگے ہوئے اتر پردیش کے علاقے میں یہ واقعہ پیش آیا۔ پھر آپ دیکھیں گے کہ خود اتر پردیش میں 11 سالہ دلت لڑکی کا ریپ کیا جاتا ہے۔ تو اس طرح کے واقعات کے درمیان بدلا پور یعنی مہاراشٹر کے ایک علاقے میں یہ واقعہ پیش آیا، جس پر اساتذہ سے لے کر آپ دیکھیں گے کہ تمام عوام اور جو لڑکیوں کے والدین ہیں، رشتہ دار ہیں، کافی برہم ہو گئے اور وہاں بہت زیادہ گڑبڑ پیدا ہو گئی تھی۔ پولیس پر زبردست سنگباری بھی کی گئی تھی، جس میں بتایا جاتا ہے کہ پولیس کے کم از کم 17 اہلکار اور ریلوے پولیس کے 8 اہلکار زخمی ہوئے، اور یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ تقریباً 300 FIR پولیس نے عوام کے خلاف درج کیے ہیں، ان لوگوں کے خلاف درج کیے جنہوں نے سنگباری کی ہے۔ پہلے یہ خبر آئی تھی کہ وہاں پر 72 سے زائد لوگوں کو گرفتار کر لیا گیا ہے، بعد میں یہ خبر آئی ہے کہ 300 افراد کے خلاف FIR درج کی گئی اور اب تک 40 افراد کو باقاعدہ گرفتار کر لیا گیا ہے۔ تو بہرحال اس طرح کے جو واقعات ہیں ہندوستانی معاشرے پر ایک بدنما داغ ہے، اور اس کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ جو اسکول انتظامیہ ہے یا اسپتال انتظامیہ ہیں یا حکومتیں ہیں وہ ذمہ دار ہوتی ہیں، ان کا یہ فرض بنتا ہے کہ ایسے اقدامات کرے جس سے خواتین کے تحفظ کو یقینی بنایا جائے، خاص طور پر بیٹیوں کے تحفظ کو یقینی بنایا جائے، ماؤں کے تحفظ کو یقینی بنایا جائے۔ لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ نریندر مودی حکومت سے لے کر UP کی یوگی حکومت اور تمام حکومتیں یہی دعویٰ کرتی ہیں کہ ہم بیٹی بچانے کا کام کرتے ہیں، لیکن آپ نے دیکھا کہ حالیہ عرصے کے دوران راجستھان میں جہاں BJP کی حکومت ہے، ایک 3 سالہ بیٹی کو بھی نہیں بچایا جا سکا جو مندر کے باہر سو رہی تھی، آپ اندازہ کیجئے اس کے ساتھ اس طرح کا عمل ہوتا ہے تو پھر ہندوستان کا کون سا ایسا علاقہ ہوگا جو محفوظ ہوگا۔ بہرحال ناظرین، آپ کو بتا دوں کہ ہندوستان میں سرکاری اعداد و شمار کے مطابق ہر سال 45,000 کے قریب ریپ کیسز درج کیے جاتے ہیں، لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ یہ تو صرف اعداد و شمار ہے، اگر حقیقت میں دیکھا جائے تو اس سے کئی گنا جو واقعات ریپ کے پیش آتے ہیں، اور لوگ شرم کے مارے اور اپنی بے عزتی کے بارے میں یا معاشرے میں اپنی عزت ناموس کو لے کر فکر مندی کے بارے میں پولیس میں شکایت درج نہیں کراتے۔ ناظرین، آپ اچھی طرح جانتے ہیں کہ مودی حکومت پر اپوزیشن نے بار بار یہ الزام عائد کیا ہے کہ وہ دلتوں اور دیگر پسماندہ طبقات کو جو تحفظات دیے جا رہے ہیں اسے ختم کرنا چاہتی ہے اور مختلف بہانے اختیار کیے جا رہے ہیں۔ مثال کے طور پر ناظرین، آپ کو بتا دوں کہ آج سارے ملک میں قبائلی مودی حکومت کے خلاف اور سپریم کورٹ کے ایک فیصلے کے خلاف زبردست بند منا رہے ہیں، اور آپ کو اس سلسلے میں بتانا ضروری ہے کہ سپریم کورٹ نے ایک حالیہ عرصے کے دوران ایک فیصلہ دیا جس میں اس نے کہا کہ ریاستی حکومتیں درج فہرست ذات، درج فہرست قبائل و زمرے کی ذیلی زمرہ بندی کر سکتی ہیں تاکہ ضرورت مندوں کو تحفظات میں ترجیح مل سکیں۔ تو اس کے خلاف یعنی سپریم کورٹ کے اس فیصلے کے خلاف قبائلیوں کی مختلف تنظیموں نے ایک بینر تلے جمع ہو کر یہ اعلان کیا تھا کہ وہ 21 اگست کو سارے ملک میں بند منائیں گے۔ چنانچہ یہ بند منایا جا رہا ہے، اور آپ کو بتا دوں کہ خاص طور پر اس کا اثر جو ہوا ہے وہ جھارکھنڈ جیسی قبائلی ریاست میں ہوا ہے۔ اسی طرح آپ دیکھیں گے بہار اور مہاراشٹر میں بھی اور راجستھان میں بھی احتجاج کی خبریں آئی ہیں، لیکن آپ کو یہ بھی بتانا ضروری ہے کہ اس بند کو جو قبائلی تنظیموں نے متحدہ طور پر منظم کیا ہے اس کو کانگریس سے لے کر BSP سے لے کر RJD اور سماج وادی پارٹی کی بھی تائید حاصل ہے، اور اس کے باوجود یہ کہا جا رہا ہے کہ جس طرح بند کو کامیاب ہونا چاہیے تھا اس طرح یہ بند کامیاب نہیں ہو سکا ہے۔ لیکن جھارکھنڈ میں یہ بند کامیاب رہا کیونکہ وہاں پر آپ دیکھیں گے کہ جھارکھنڈ مکتی مورچہ جیسی قبائلی جماعت ہے، اور وہاں پر قبائلیوں نے زبردست احتجاج کیا اور کہا کہ سپریم کورٹ کا یہ فیصلہ دستور کے مغائر ہے، اور مودی حکومت یا RSS یا دوسری تنظیمیں جس انداز میں خفیہ طور پر پسماندہ طبقات و قبائل کے کو دیے جانے والے تحفظات ختم کرنے کی سازشیں کر رہی ہے، اس سازشوں کا یہ ایک حصہ ہے۔ تو بہرحال اس طرح اگر قبائلی اٹھ کھڑے ہوں گے تو یقین مانیے کہ حکومت کو ذرا ہوش آئے گا۔ ناظرین، ہم آپ کے لیے چلتے ہیں کولکتہ کا RG کار ہاسپٹل آج
اور اس وقت بہت زیادہ چرچے میں ہے، اور چرچے کی وجہ بھی آپ اچھی طرح جانتے ہیں کہ وہاں ایک ٹرینی ڈاکٹر کے ساتھ عصمت ریزی کی گئی اور پھر اس کا انتہائی بے دردی سے گلا دبا کر قتل کر دیا گیا۔ اس کے بعد ایسا لگتا ہے کہ کولکتہ کا یہ اسپتال کافی بدنام ہو گیا ہے۔ اور آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ جو تازہ خبر آئی ہے وہ یہ ہے کہ اس اسپتال کے سابق جو پرنسپل ہے ان کی مسلسل 6 دنوں سے CBI پوچھ تاچھ کر رہی ہے۔ تو بہرحال ایک اور تازہ خبر اس اسپتال سے جڑے ہوئے واقعے سے آپ کو تعلق رکھتی ہے، وہ یہ ہے کہ CISF نے اس اسپتال کی جو سیکورٹی ہے اس کی ذمہ داری سنبھال لی ہے، اور بتایا جاتا ہے کہ سینٹرل فورس یعنی CISF کے اعلیٰ عہدیداروں نے آج RG کارک ہاسپٹل کا تفصیلی دورہ بھی کیا ہے، جہاں ایک ٹرینی ڈاکٹر کی عصمت ریزی کی گئی تھی، اس کا قتل کر دیا گیا تھا۔ تو بہرحال سینٹرل انڈسٹریل سیکورٹی فورسز جو ایئرپورٹس اور پارلیمنٹ کی حفاظت پر تعینات ہوتی ہے، اس کے اعلیٰ عہدیداروں کی ایک اچھی خاصی ٹیم کولکتہ کے RG کار ہاسپٹل پہنچی، اور اس نے پہنچ کر وہاں تمام حالات کا جائزہ لیا، اس مقام کا بھی دورہ کیا، اس سیمینار ہال کا بھی دورہ کیا جہاں پر ٹرینی ڈاکٹر کا ریپ کیا گیا تھا، اس کا گلا دبا کر قتل کیا گیا تھا۔ ناظرین آپ کو بتا دوں کہ اس لڑکی کو اس قدر بے دردانہ انداز میں قتل کیا گیا کہ اس کے منہ سے خون بہنے لگا تھا۔ یہ دیکھا گیا، اس کی جب لاش دیکھی گئی تو اس منہ سے خون بہ رہا تھا، اور یہاں تک کہ آنکھوں سے بھی آنسو کی بجائے خون بہنے لگے تھے۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ واقعہ بہت انتہائی بدترین ہے، اور یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ اس لڑکی کے پھیپھڑے جو ہوتے ہیں وہ پھٹ گئے تھے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ قاتل نے عصمت ریزی کے بعد اس کا گلا بہت ہی بے دردی سے دبا دیا، اور اسی گلا دبانے کے نتیجے میں اس کی موت ہو گئی ہے۔ تو بہرحال 15 اگست کی صبح ایک برہم مجرم نے اس ہسپتال پر حملہ کرتے ہوئے، یہ چونکہ ایک سرکاری ہسپتال ہے، اور اس ہسپتال پر حملہ کرتے ہوئے وہاں جو میڈیکل ایکوپمنٹس تھے، طبی آلات تھے، قیمتی آلات، ان سے نقصان پہنچایا، اور بہت اس ہسپتال کو نقصان بھی پہنچا۔ ایسے میں سپریم کورٹ نے بھی تو ریاستی حکومت کی اور ریاستی پولیس کی توجہ بھی اس جانب دلائی تھی۔ اس کے بعد آپ دیکھیں گے کہ یہ کیس چلا، اور سپریم کورٹ میں مغربی بنگال حکومت کے جو وکیل ہیں کپل سبل، انہوں نے کوئی اعتراض نہیں کیا CISF کو وہاں تعینات کرنے کے بارے میں۔ تو بہرحال اب CISF نے اس کا انتظام سنبھال لیا ہے سیکورٹی کا۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ ملزم کا کیا بنتا ہے۔ ملزم کے بارے میں اس کے ساس کا ایک انکشاف ہوا ہے کہ ملزم ہمیشہ اپنی بیوی کو بہت بے دردی سے مارا پیٹا کرتا تھا، اور آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ ملزم کلکتہ جو پولیس ہے اس کا ایک رضاکار تھا، ایک والنٹیئر تھا۔ ناظرین ہم آپ کے لیے چلتے ہیں حیدرآباد سے 2 خبریں ہیں جو ہم آپ کو سنانے والے ہیں۔ ایک خبر تو چیف منسٹر ریونت ریڈی اور BRS کے لیڈر KTR کے درمیان جو لفظی جھڑپ جاری ہے اس سے متعلق ہے، اور دوسری خبر حیدرآباد اور اطراف و اکناف کے علاقوں میں ہونے والی بارش اور بارش کی تباہی سے متعلق ہے۔ تو پہلے ہم حیدرآباد میں جو ریونت ریڈی اور KTR کے درمیان بحث چل رہی ہے، لفظی جنگ چل رہی ہے، اور تو میں کا ماحول بنا ہوا ہے۔ ایسے میں آپ کو بتاتے ہیں کہ ریونت ریڈی نے کل واضح طور پر کہہ دیا تھا کہ ہم شرابیوں کے، لٹیروں کے مجسمے نصب نہیں کرتے، بلکہ ایسی شخصیتوں کے مجسمے نصب کرتے ہیں جو جن کی خدمات مثالی رہی ہو ملک کو، جنہوں نے عالمی نقشے پر ابھارا ہو۔ وہ دراصل راہل گاندھی کے والد آن جہانی راجیو گاندھی کے مجسمے کی تنصیب سے پر KTR کے اعتراض پر یہ بات کہہ رہے تھے۔ حد تو یہ ہے کہ انہوں نے یہاں تک یعنی برہمی کے انداز میں یہاں تک کہہ دیا KTR سے کہ اگر ہم یہاں راجیو گاندھی کا مجسمہ یعنی سیکریٹریٹ کے پاس نصب نہ کریں تو کیا آپ کے باپ کا مجسمہ نصب کریں؟ اس طرح کی بات انہوں نے کہی، اور اس کے جواب میں KTR نے بھی بہت سخت سست کہا ہے۔ لیکن آپ اچھی طرح جانتے ہیں کہ چیف منسٹر ریونت ریڈی جو کہتے ہیں وہ کرتے ہیں اور کر کے رہتے ہیں، اور انہوں نے یہ کہہ دیا ہے کہ سیکریٹریٹ کے باہر راجیو گاندھی کا مجسمہ نصب کیا جائے گا، اور اس کا افتتاح خود سونیا گاندھی کریں گی، اور سیکریٹریٹ کے احاطے میں تلگو تلی کا مجسمہ نصب کیا جائے گا۔ تو بہرحال ناظرین یہ تو رہی میں کی کہانی، لیکن جہاں تک حیدرآباد میں بارش کا سوال ہے، آپ نے دیکھا کہ کس طرح شدید بارش نے حیدرآباد کو اتھل پتھل کر دیا تھا، اور حیدرآباد کے خاص طور پر جو اطراف و اکناف کے علاقے ہیں یا نشیبی علاقے ہیں وہ زیادہ متاثر ہوئے تھے، اور ریاست تلنگانہ میں کل کی بارش کے نتیجے میں بجلی کڑکنے کے نتیجے میں 7 افراد اپنی زندگیوں سے محروم ہوئے، یعنی 7 میں سے 6 افراد بجلی کی زد میں آنے سے ہلاک ہوئے، جبکہ ایک بارش کی وجہ سے فوت ہو گیا۔ اور خود حیدرآباد میں ایک واقعہ پیش آیا جہاں پر ایک 43 سالہ شخص جس کی شناخت وجے کی حیثیت سے کی گئی ہے، اس کی لاش دستیاب ہو گئی ہے، اور
कल वो पानी में बह गया था और उसकी लाश मुशीराबाद के पारसी गुट्टा इलाके में बरामद हुई है। तो बहरहाल इसी दौरान महकमे मौसमियात ने IMD ने एक येलो अलर्ट जारी कर दिया है आइंदा 2 दिनों के लिए, जिसका इतलाक न सिर्फ हैदराबाद बल्कि हैदराबादी मज़ाफ़ती इलाकों में भी होगा। वैसे भी नाज़रीन, जहाँ तक बारिश का सवाल है तो आपको बता दूं कि ये कहा जा रहा है कि सबसे ज़्यादा बारिश खैरताबाद में हुई है, हैदराबाद के इलाकों में, और आप देखेंगे भोनगिर में जो देही इलाके हैं सबसे ज़्यादा बारिश भोनगिर में हुई है। नाज़रीन, हम आपको बताते हैं कि जय शाह के बारे में हम आपको बताते हैं, और आपको ये भी अच्छी तरह मालूम होगा कि जय शाह BCCI के सेक्रेटरी हैं, BCCI के बॉस हैं, और सबसे अहम बात यह है कि उनके वालिद जो हैं, उनके जो फादर हैं वो है मरकज़ी वज़ीर दाखिला अमित शाह। जय शाह के बारे में ये कहा जाता है कि ना उन्हें बैट पकड़नी आती है और ना ही वो बॉलिंग कर सकते हैं, लेकिन उसके बावजूद भी अपने वालिद की वजह से, अपने वालिद के असर और रसूख की वजह से और उनकी मुदाखलत की वजह से वो BCCI जैसी दुनिया क्रिकेट की सबसे दौलतमंद तरीन बॉडी के बॉस बन गए या सेक्रेटरी बन गए। तो बहरहाल जय शाह से मुतालिक खबर ये आई है कि अब वो BCCI के सेक्रेटरी की बजाय ICC यानी इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल के सरबराह के ओहदे पर फायज हो जाएंगे। जय शाह की उम्र सिर्फ 35 साल है, लेकिन जिस तरह उनकी क़यादत में हिंदुस्तानी क्रिकेट टीम ने अब मुजाहरा किया है, उनकी क़यादत में BCCI ने मुजाहरा किया है और अपनी दौलत में इजाफा किया है, वो हैरतनाक है। बहरहाल नाज़रीन, आपको ये बताना ज़रूरी है कि मौजूदा तौर पर इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल के जो सरबराह हैं वो क्रेग बार्कले हैं, और उन्होंने अब कह दिया है कि इस मरतबा वो ICC के सेक्रेटरी के इंतखाब नहीं लड़ेंगे और ना ही उन्हें किसी तरह की इसमें दिलचस्पी है। ग्रेग बार्कले की मियाद नवंबर में ख़त्म हो रही है। उन्होंने ये ऐलान कर दिया है कि वो अपना ओहदा छोड़ रहे हैं, और उन्होंने ये साफ तौर पर कह दिया है कि वो इस ओहदे के लिए दावेदारी नहीं करेंगे, दावेदारी पेश नहीं करेंगे, उनका ऐसा कोई इरादा भी नहीं है। वैसे भी नाज़रीन, आपको बता दूं कि जय शाह का जहाँ तक सवाल है, जय शाह को ऑस्ट्रेलिया और इंग्लैंड के जो क्रिकेट बोर्ड्स हैं उनकी पूरी तायद और हिमायत हासिल है। इसके अलावा आपको बता दूं कि बोर्ड ऑफ कंट्रोल फॉर क्रिकेट इन इंडिया यानी BCCI के इस कदर दौलतमंद इदारा बन गया है कि सिर्फ IPL के जो हुकूक होते हैं उसने तकरीबन 48,000 करोड़ रुपए में फ़रोख्त किए हैं। तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि किस तरह ICCI दौलतमंद तरीन इदारा बनकर उभरा है। अब जैसे मीडिया राइट्स के बारे में आपको बता दूं कि पहली मरतबा जब मीडिया राइट्स दिए गए हैं वो तकरीबन 6,138 करोड़ रुपये थे, और दूसरी मरतबा 5,963 करोड़ रुपये दिए गए। और कई ज़राए हैं जो आमदनी के जो BCCI की आमदनी में इजाफा करते हैं। मिसाल के तौर पर टाइटल स्पॉन्सरशिप है वो 235 करोड़ रुपये उसके ज़रिए हासिल किए गए। इसी तरह आप देखेंगे कि टीम स्पॉन्सरशिप है वो 358 करोड़ रुपये उसके ज़रिए हासिल किए गए। इसी तरह आप देखेंगे कि दूसरे जो स्पॉन्सर्स हैं उनसे 250 करोड़ रुपये हासिल किए गए हैं। इस तरह आप अंदाज़ा करिए कि किस तरह BCCI एक दौलतमंद तरीन इदारा बन गया है, और अब ऐसा लगता है कि आलमी क्रिकेट पर उसकी अच्छी तरह ढाक जम गई है। वैसे भी नाज़रीन, माजी में जगमोहन डालमिया है, शरद पवार हैं, N श्रीनिवासन हैं, और फिर आप देखेंगे शशांक मनोहर है जो ICC के बॉस बन चुके हैं। अब ये 5वें हिंदुस्तानी होंगे जय शाह जो इस ओहदे पर फायज होंगे, लेकिन एक बात उनके लिए एजाज़ की होगी कि वो सबसे कम उम्र तरीन ICC सरबराह होंगे, क्योंकि उनकी उम्र सिर्फ 35 साल है। और आपको ये बता दूं कि ICC के सरबराह का जो इंतखाब किया जाता है उसमें जो मेंबर्स होते हैं 16 वोटिंग मेंबर्स होते हैं, और ये कहा जा रहा है कि जय शाह से इन तमाम 16 वोटिंग मेंबर्स के अच्छे और खुशगवार ताल्लुकात हैं। तो बहरहाल नाज़रीन, आपको बता दूं कि 27 अगस्त 2024 पर्चे नामजदगी की आखिरी तारीख है। अगर कोई एक से ज़ायद उम्मीदवार इस मुकाबले में आते हैं तो फिर समझिए कि 1 दिसंबर को ICC के सरबराह के इंतखाब होंगे। अब देखना है कि जय शाह ICC का सरबराह बनकर या उसका सेक्रेटरी बनकर किस तरह आलमी क्रिकेट को एक नई शक्ल देते हैं, एक नया रुझान देते हैं, ये सबसे अहम सवाल है। बहरहाल नाज़रीन, इसी के साथ अपने मेज़बान मोहम्मद रियाज अहमद को इजाज़त दीजिए। इंशाल्लाह फिर मुलाकात होगी, फिर बात होगी। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।